ملک کے بلائی علاقے سخت سردی کی لپیٹ میں ہیں۔ لاہور سمیت پنجاب کے وسطی اور جنوبی علاقوں میں صبح کے اوقات میں شدید دھند چھائی رہی۔ سب سے زیادہ سردی سکردو میں پڑی، جہاں درجہ حرارت منفی 11 سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔ آئندہ چند روز کے دوران ملک کے بیشتر علاقوں میں موسم سرد اور خشک رہے گا۔ دھند کے باعث قومی شاہراہوں اور موٹر وے پر ٹریفک کی روانی متاثر رہی۔ موٹر وے پولیس کی جانب سے دھند میں غیر ضروری سفر نہ کرنے اور فوگ لائٹس کے استعمال کی ہدایت کی گئی ہے۔ ملک میں سب سے زیادہ سردی سکردو میں پڑی، جہاں درجہ حرارت منفی 11، کلات منفی 2، کوئٹہ منفی 1، استور منفی 6، اسلام آباد 4، لاہور 3، پشاور 2 اور کراچی میں 10 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ کیا گیا۔